السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. ناظرین کرام، میں ہوں عبد الوحید بن محب اللہ ندوی، آئی پلس ٹی وی پر آپ کا میزبان، اور پیش ہے آپ کی خدمت میں سیرت صحابیات. آج کی اس مجلس میں میں جس ہستی گرامی کے تعلق سے آپ سے کچھ باتیں گوش گزار کروں گا وہ ہیں خاتون جنت، جنت کے عورتوں کی سردار فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی بیوی ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کی چار بیٹیاں اور دو بیٹے تولد ہوئے. خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر طرح کا سکون و اطمینان بہم پہنچایا، جان و مال سے آپ کی خدمت کی، نبوت سے پہلے بھی آپ پر وہ پوری طرح فدا رہیں، نبوت کے بعد انہوں نے آپ کو تسلی دی، اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے لمحہ بلمحہ آپ کے ساتھ رہیں، جب آپ دل شکستہ ہوئے آپ کو تسلی دی، ڈھارس بدھائی. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثرت سے ان کا ذکر خیر کرتے اور ایک موقع پر اس والہانہ انداز میں تذکرہ فرمایا کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نسوانی غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آخر کیا وجہ ہے کہ آپ اس بڑھیا کا تذکرہ کر رہے ہیں جبکہ اللہ تعالی نے آپ کو ان سے بہت اچھی بیوی عطا کی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبیدہ خاطر ہوئے، ام المومنین عائشہ صدیقہ سے کہا، عائشہ، آج تک مجھے خدیجہ جیسی بیوی میسر نہیں ہوئی، انہوں نے میری اس وقت تائید کی جب لوگوں نے جھٹلایا، انہوں نے مجھے اس وقت تقویت دی جب لوگوں نے مجھے ستایا، انہوں نے مجھے ہر طرح سے آرام و سکون فراہم کیا، اور پھر انہی کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا. ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی کے بطن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاروں صاحبزادیاں اور دو بیٹے تولد ہوئے. بیٹے قاسم، جن کی مناسبت سے آپ ابو القاسم کہلائے اور آپ نے اپنی کنیت ابو القاسم رکھی، عبداللہ، جن کا لقب طیب و طاہر ہے. بیٹیاں زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ عنہن ہیں. یہ چاروں بیٹیاں انتہائی باکمال تھیں. ان کی تربیت بھی ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انتہائی پاکیزہ ماحول میں کی تھی. کیوں نہ ہو، ان کے والد بزرگوار نبی تھے، تمام انبیاء کے سردار ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اپنی بیٹیوں سے بے انتہا محبت تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنی بیٹیوں کی بہت اچھی طرح تربیت کی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی زینب سے بے انتہا پیار تھا. آپ فرمایا کرتے تھے کہ میری بیٹیوں میں زینب سب سے اچھی بیٹی ہے، اس نے میری خاطر بڑے غم سہے. ناظرین کرام، آج کے اس درس میں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت بیان کرنی مقصود ہے، لیکن مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ ان کے بہنوں کی بھی سیرت بیان کر دی جائے. چنانچہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا جو آپ کی بیٹیوں میں سب سے بڑی تھیں، وہ شادی کے 5 سال بعد پیدا ہوئیں، گویا اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 30 سال تھی. زینب رضی اللہ تعالی عنہا جب جوان ہوئیں تو ان کی شادی ان کے خالہ زاد بھائی ابو العاص ابن ربیع سے ہوئی. زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی والدہ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ ہی اسلام قبول کر لیا اور اسلام پر ثابت قدم رہیں، اور دین کو انہوں نے اچھی طرح سے سمجھا. البتہ ان کے شوہر ابو العاص ابن ربیع اسلام نہیں لائے،
ابو العاص غزوہ بدر میں قید ہو کر کے مدینہ منورہ آئے۔ ابو العاص کی رہائی کے لیے زینب نے انتظام کیا، انتظام اس طرح کیا کہ وہ ہار جو ان کی والدہ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے شادی کے موقع پر انہیں دیا تھا، وہ ہار انہوں نے ابو العاص کی رہائی کے لیے فدیہ کے طور پر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب وہ ہار پیش کیا گیا تو آپ کو ام المومنین خدیجہ کی یاد آئی، آپ نے آہ سرد بھری، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رفاقت یاد آ گئی۔ صحابہ کرام نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ہار بہت عزیز ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ مناسب سمجھیں تو ابو العاص کو بغیر فدیے کے آزاد کر دیا جائے اور یہ کہ ہار انہیں واپس کر دیا جائے، اس لیے کہ یہ آپ کے زوجہ محترمہ کی نشانی ہے۔ چنانچہ ابو العاص کو آزاد کر دیا گیا۔ ابو العاص جب مکہ مکرمہ واپس جانے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے عہد لیا کہ اپنی بیوی زینب کو مدینہ کی طرف ہجرت کی اجازت دو گے۔ چنانچہ انہوں نے وعدہ کر لیا اور اس وعدے کو انہوں نے پورا کیا۔ زینب رضی اللہ تعالی عنہا مدینہ منورہ ہجرت کرائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا خوشی ہوئی۔ پھر ابو العاص کی زندگی میں ایک نیا موڑ آیا، وہ ایک قافلے کے ساتھ تجارت کے لیے گئے اور جب واپس آ رہے تھے تو مسلمانوں نے اس قافلے کو پکڑ لیا اور ان کا ساز و سامان لے لیا۔ پھر ابو العاص مدینہ منورہ آئے، اس وقت وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور فجر کے وقت مدینہ منورہ پہنچے اور زینب نے آواز لگائی کہ ابو العاص آ گئے ہیں، میں انہیں امان دیتی ہوں۔ چنانچہ سارے مسلمانوں نے ان کو امان دے دیا۔ پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے اور ملنے کے بعد انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ میں اس غرض سے آیا ہوں کہ میرے قافلے کا ساز و سامان واپس کر دیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا، اگر چاہو تو ابو العاص کا سامان واپس کر دو، یہ تمہاری طرف سے بھلائی اور نیکی اور احسان ہوگا، اور اگر چاہو تو وہ سامان لے لو، تم اس کے زیادہ مستحق ہو۔ بہرحال صحابہ کرام نے وہ سامان واپس کر دیا۔ ابو العاص وہ سامان لے کر مکہ گئے اور جن لوگوں کے وہ سامان تھے انہیں واپس کر دیا۔ واپس کر دینے کے بعد پھر مکہ مکرمہ ہی میں انہوں نے کلمہ شہادت پڑھا لوگوں کے سامنے اور اعلان کیا کہ میں مسلمان ہوتا ہوں اور مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زینب کو ان کے نکاح میں برقرار رکھا اور اسی نکاح کے ذریعے ہی پھر زینب کی ابو العاص کے یہاں رخصتی ہوئی اور پھر میاں بیوی دونوں خوش و خرم زندگی گزارنے لگے، یہاں تک کہ سن 8 ہجری میں زینب کی وفات ہو گئی اور ان کے 4 سال کے بعد سن 12 ہجری میں ابو العاص کی وفات ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی رقیہ ہیں۔ رقیہ کی شادی مشہور صحابی رسول خلفائے راشدین میں تیسرے خلیفہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی شادی ہوئی۔ یہ شادی مکہ مکرمہ ہی میں ہوئی تھی۔ یہ جوڑا ایسا بھلا جوڑا تھا کہ مکہ مکرمہ میں ذکر ہوتا رہا کہ آج تک اتنا مناسب اور اتنا بہتر جوڑا دیکھا نہیں گیا۔ میاں بیوی دونوں سابقین اولین میں سے ہیں اور میاں بیوی دونوں کو دونوں ہجرت کی سعادت نصیب ہوئی۔ دونوں نے حبشہ کی طرف بھی ہجرت کیا اور پھر مدینہ منورہ کی طرف بھی ہجرت کیا۔ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انتہائی فرما بردار اور پاک باز بیٹی ہیں۔ اپنے باپ کے دکھ درد کا حد درجہ خیال رکھتیں، اپنے باپ پر واری نیاری رہتیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کو اپنے لیے سب سے بڑی سعادت سمجھتی تھیں۔ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا سن 2 ہجری میں جبکہ مسلمانوں اور کفار کے درمیان غزوہ بدر پیش آیا، اسی موقع پر انہیں چیچک نکلا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان ابن عفان اور اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہما کو مدینہ منورہ میں چھوڑ دیا تاکہ وہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی دیکھ ریکھ کر سکیں۔ اسی چیچک کے نتیجے میں ان کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالی ان سے راضی ہو۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیسری صاحبزادی ام کلثوم ہیں. ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کی شادی عثمان ابن عفان سے کر دی, اور یہ شادی اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے ہوئی. چنانچہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور کہا, عثمان یہ دیکھو جبریل سامنے کھڑے, اور جبریل نے مجھے حکم دیا ہے کہ اللہ تعالی فرماتا ہے کہ ام کلثوم کی شادی عثمان سے کر دی جائے. ظاہر ہے اللہ کا حکم ہو تو پھر کسے انکار ہو سکتا ہے, جبکہ عثمان ابن عفان کے لیے اس سے پہلے امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیٹی حفصہ کے لیے پیشکش کر چکے تھے, لیکن عثمان ابن عفان نے انکار کر دیا تھا. یہاں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشکش کی تو انہوں نے منظور کر لیا, اور پھر عثمان ابن عفان سے ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح ہوا. میاں بیوی دونوں خوش و خرم رہنے لگے, یہاں تک کہ سن 9 ہجری میں ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں سے زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک بیٹی امامہ ہیں, جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے انتہا پیار فرماتے, اور ایک دفعہ ایسا بھی ہوا کہ ان کو منانے کے لیے ان کی محبت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں بھی ان کو گود میں لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تینوں بیٹیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وفات پا گئیں. آپ کی چوتھی اور سب سے لاڈلی اور سب سے چھوٹی بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں, جن کی ولادت ایک روایت کے مطابق جب آپ کی عمر شریف 35 سال تھی, جس سال خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی اسی وقت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت ہوئی, اور ایک روایت کے مطابق فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت نبوت کے سال میں ہوئی, اور ایک روایت کے مطابق نبوت اور بعثت سے ایک سال پہلے ہوئی. بہرحال فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سب سے زیادہ ذہین, سب سے زیادہ زیرک, سب سے زیادہ باوفا, سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کاموں میں ہاتھ بٹانے والی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر طرح سے مدد کی. ایک واقعہ ناظرین ملاحظہ کیجئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے. اس وقت وہاں بدبختان اور انتہائی شقی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ابو جہل بھی موجود تھا, عتبہ اور شیبہ بھی موجود تھے, اور عقبہ بن ابو معیط بھی موجود تھا, اور اسی طرح اور کچھ سرکش اور بدتینت اور خبیث لوگ موجود تھے. کہ ابو جہل کو بیٹھے ہوئے ایک شرارت سوجھی, اور اس نے یہ کہا, فلاں قبیلے نے آج بتوں کے نام پر ایک اونٹ ذبح کیا ہے, کون ہے جو اس اونٹ کی اوجھڑی اٹھا کے لائے جو لید اور خون سے لتپت ہے, اور جب محمد سجدے میں جائے تو اس کی کمر پر رکھ دے اور وہ اس کے بوجھ سے اٹھ نہ سکے. ان سبوں میں سب سے بدتینت اور سب سے سرکش عقبہ بن ابی معیط اٹھا, اور اس نے کہا, یہ کام میں انجام دیتا ہوں. چنانچہ وہ اوجھڑی اپنی گردن پہ لاد کر لایا, اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گئے تو اس نے وہ اوجھڑی آپ کی پشت مبارک پر رکھ دی, جس کے بوجھ سے آپ سجدے میں پڑے رہے, دیر تک پڑے رہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض کمزور صحابہ یہ منظر دیکھ رہے تھے, لیکن ان میں یہ جرات نہیں تھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کر سکیں. کسی طرح فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خبر پہنچی, بھاگی دوڑی آئیں, ابھی ننی منی بچی تھیں, مشکل سے وہ اوجھڑی اٹھائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر دھویا, آپ سجدے سے اٹھے, اور جب آپ نے سلام پھیرا تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے بد دعا کی, اے اللہ تو ابو جہل کو, عتبہ کو, شیبہ کو, عقبہ بن ابی معیط کو پکڑ لے. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا کی تو ان کے چہرے سیاہ پڑ گئے, ان کے چہرے انتہائی مغموم ہو گئے. وہ یہ جانتے تھے کہ اس گھر میں جو دعا کی جاتی ہے وہ مقبول ہوتی ہے. چنانچہ ابو جہل, عتبہ, شیبہ غزوہ بدر میں مارے گئے, اور عقبہ بن ابی معیط
قتل کیا گیا۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی، آپ کے جسم اطہر کو دھویا اور ان کفار و مشرکین کو برا بھلا کہا۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی میں خوش ہو جایا کرتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غم میں دکھی ہو جایا کرتی تھیں۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبوت کے سائے میں پلی بڑھیں، ام المومنین سودا رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کی تربیت کی، اور جب ان کی عمر 18 سال کی ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے شادی اور نکاح کی فکر دامنگیر ہوئی، چنانچہ بہت سارے پیغامات آتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اللہ کے حکم کا انتظار کر رہا ہوں، اللہ کی مرضی اور اس کی مشیت ہی سے یہ رشتہ طے ہوگا۔ چنانچہ علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسی غرض سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ چونکہ وہ آپ کے پروردہ تھے، بچپن ہی سے آپ کے گود میں پلے اور بڑھے تھے، آپ نے ان کی تربیت کی تھی، باحیا غیرت مند تھے، آئے تھے اسی غرض سے کہ پیغام دیں، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب سامنا ہوا تو کچھ بول نہ سکے، نگاہیں جھک گئیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھانپ لیا، پوچھا، علی کس غرض سے حاضر ہوئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھانپ گئے تھے، آپ نے پوچھا، علی کیا فاطمہ سے نکاح کا ارادہ ہے؟ دھیمی آواز میں عرض کیا، جی ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت کی جانب سے بھی اجازت مل گئی۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے سب سے لاڈلی بیٹی کا نکاح اپنے سب سے قریبی محبوب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا۔ ناظرین کرام، یہ شادی ہمارے اور آپ کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس دختر کا نکاح، جو جنت کی عورتوں کی سردار ہے، جس کے بطن سے دو ایسے نوجوان پیدا ہوئے جو جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، جو خود جنتی ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منظور نظر ہے، اور اس کی شادی اس شخص سے ہو رہی ہے جو مردوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے محبوب ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت اور ان کی کفالت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی تھی۔ ان دونوں کی شادی انتہائی سادگی کے ساتھ ہوئی۔ پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتہائی سادگی سے ولیمہ کیا۔ ناظرین، ہم غور کریں کہ یہ شادی کتنی سادگی سے ہوئی، اور آج ہماری شادیاں ان میں کس قدر خرافات ہیں، کتنے رسوم و رواج ہے، کتنا اسراف ہے، کتنی فضول خرچی ہے۔ آج ہم اپنی شادیوں میں قرض تک لے لیتے ہیں، بینک سے لون لے لیتے ہیں، وہ قرض لیتے ہیں جس میں سود دینا ہوتا ہے، وہ قرض لیتے ہیں جس میں کئی گنا سود بھرتے ہیں، اپنی جائیدادیں بیچتے ہیں، اور نہ جانے کیا کچھ حرکت ہوتی ہے۔ آج ہماری شادیاں انتہائی بے برکت ہو گئی ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ سنت کی جگہ ہم نے خرافات کو رکھ دیا ہے، سنت کی جگہ ہم نے ریت رواج رکھ دیے ہیں، سنت کی جگہ ہم نے بدعات رکھ دی ہیں۔ آج ہم نے اپنی شادیوں کو کمکموں سے، لائٹوں سے سجا دیا ہے، لیکن دین کا نور غائب ہو گیا ہے۔ آج ہم نے اپنی شادیوں کے حال کو بقائے نور بنا دیا ہے، لیکن دولہا اور دلہن کا دل ایمان کی روشنی سے، اللہ کی یاد سے، اور ان کے سرپرستوں کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہوتا ہے۔ اگر ان کے دل اللہ کی یاد سے معمور ہوتے تو اپنی شادیوں کو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی جیسا بناتے، اگر ان کے دلوں میں ایمان کی رمق ہوتی تو وہ اپنی شادیوں کو علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی جیسا بناتے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم پر عمل کرتے۔ ناظرین، ہمارے اور آپ کے لیے فاطمہ اور علی رضی اللہ عنہما کی شادی میں اسوہ اور نمونہ موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بابرکت شادی وہ ہے جو خرچ کے اعتبار سے کمتر ہو۔ آج ہمارے بہت سارے بلحوس اور لالچی قسم کے لوگ یہ دلیل دے دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی کو جہیز دیا تھا۔ ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی کی کفالت کی تھی۔ علی چھوٹے ہی تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے ان کی غربت دیکھ کر کے لے لیا تھا
اور علی کو اپنی کفالت میں رکھا، علی کو پالا اور پوسا تھا، اب اپنی بیٹی اور علی کی شادی کر رہے تھے، تو آپ دونوں کے سرپرست تھے، آپ نے دونوں کو گھر بسانے کے لیے معمولی سامان دیا تھا، دونوں کے آپ سرپرست تھے، اس لیے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کی شادی میں علی کو جہیز دیا تھا تو یہ اس کی بھول ہے، یہ واقعات اور حقائق سے لا علمی ہے، یہ تاریخ سے مذاق اور کھلواڑ ہے۔ آج کتنے ہی لالچی قسم کے لوگ ہیں جو جہیز کو جائز کرنے کے لیے دلیل دے دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی کو جہیز دیا تھا۔ ان کو یہ جان لینا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے باپ تو تھے ہی، علی کے بھی کفیل تھے، اسی لیے گھر بسانے کے لیے یہ مختصر سا سامان دیا تھا۔ ناظرین، اس شادی میں ہمارے اور آپ کے لیے عبرت ہے۔ یہ صحابیات سیریز اسی لیے پیش کی جا رہی ہے کہ ہم اور آپ اس سے سبق سیکھیں، اپنی زندگیوں کو دین کے نور سے منور کریں، اپنے دلوں کو اللہ کی یاد سے سجائیں۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی، وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، وہ بیاہ کر کے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچیں، سارا کام خود کرتی تھیں۔ ہمارے گھروں میں رہنے والی عورتیں ذرا بھی تھوڑی مالدار ہوتی ہیں تو تقاضا کرتی ہیں کہ نوکر چاکر چاہیے اور گھریلو خادمہ چاہیے، جبکہ شوہر ہے کہ کماتے کماتے مرا جا رہا ہے لیکن ان کو خادمہ چاہیے۔ دیکھو، یہ خاتون جنت ہے، جنت کے عورتوں کی سردار ہے اور اپنا سارا کام خود کر رہی ہے۔ اس میں ہماری خواتین کے لیے عبرت اور نصیحت ہے کہ جہاں تک ہو سکے، جتنی طاقت اور قوت ہو، اپنا کام انہیں خود کرنا چاہیے۔ وہ خود اپنے ہاتھوں سے چکی پیستیں، وہ مشکیزے میں پانی بھر کر کے لاتیں، وہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کے آرام و آسائش کا خیال کرتیں۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے غیر معمولی قربانیاں دیں دین کے لیے، مدینہ منورہ آ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہیں، ان کی شادی ہوئی، غزوہ احد میں یہ زخمیوں کو پانی پلاتیں، غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے، تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بے چین ہو گئیں اور اپنے ہاتھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زخم صاف کیا اور ٹاٹ جلا کر کے اس کی راکھ اس زخم میں بھری، تب جا کر کے خون بند ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے چین دیکھتی تو بے چین ہو جایا کرتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی اس پیاری بیٹی سے ایسی محبت تھی کہ جب کبھی سفر سے واپس آتے تو پہلے اپنی بیٹی کے گھر جاتے اور اس کے بعد پھر اپنے گھر آتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوئے، مرض الوفات میں مبتلا ہوئے، تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بے چین ہو گئیں اور درد سے کراہ اٹھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، ذرا قریب آؤ، ان کے کان میں کچھ کہا تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگیں، پھر کہا قریب آؤ، ان کے دوسرے کان میں کچھ کہا تو ہنسنے لگیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا تو کہا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راز ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تب بتایا کہ دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ کہا تھا کہ اب میں جانے والا ہوں، دنیا سے رخصتی ہے، تو میں رونے لگی، اور جب دوسری مرتبہ کہا کہ تم مجھ سے سب سے پہلے آ ملو گی تو مجھے خوشی ہوئی۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 6 مہینے کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے راضی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت دی اور یہ بشارت دی کہ تم جنت کی عورتوں کی سردار ہو۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کی سیرت طیبہ کو اپنی زندگی میں اپنائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم صحابیات کی سیرت کو اسوہ اور نمونہ بنائیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔